बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, अडयाला जेल में बैठे इमरान ख़ान ने एक बड़ा अजीब फ़ैसला किया है कि जिससे पाकिस्तान की जो मौजूदा सियासत है एक बिल्कुल ही नई सूरत इख्तियार कर गई है। इस अजीब फ़ैसले की चौंका देने वाली तफसीलात पेश करने से पहले दरिया को कूज़े में बंद करते हैं। यूँ समझ लें कि इमरान ख़ान अब एक T20 या वनडे स्टाइल मैच में नहीं खेलेगा बल्कि टेस्ट मैच के अंदाज में खेलेगा। पहली इनिंग्स में इसकी हिकमत अमली एक तवील अपोजिशन वाली होगी और दूसरी इनिंग्स में एक तवील हुकूमत के तनाजुर में वो एक नए अंदाज में इस मुल्क में हुक्मरानी की रवायत डालेंगे। ये सारा मामला क्या है? इस हिकमत अमली की तब्दीली की वजह से जो मौजूदा शहबाज हुकूमत है इसे कितना वक़्त अब ज़्यादा मिलने जा रहा है और मुल्क में फ़ौरी तब्दीली के जो इम्कानात हैं वो अब ना होने के बराबर क्यों रह गए हैं। ये बड़ी एक्सक्लूसिव वीडियो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे और इसके पीछे क्या कहानी है। इसके पीछे जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान एक नई प्रॉक्सी वार शुरू होने जा रही है और जो अगले मरहले में एक बराह रास्त जंग की सूरत इख्तियार कर जाएगी, ऐसा कहना है ज़राए का। और ये जो मैदान जंग होगा इसमें एक तरफ चीन होगा, एक तरफ अमेरिका होगा। तो ये सारा मामला किस तरफ चल पड़ा है और इमरान ख़ान ने ये फ़ैसला क्यों किया जो आर्जी पसपाई वाला है, इसकी भी बड़ी अहम और दिलचस्प वजह है और बड़ी इमरान ख़ान की एक बसीरत है कि वो किस तरह अपनी पार्टी को, अपने कारकुनान को एक आलमी समझ लें कि जो कशमकश है उसके अंदर कुचले जाने से वो बचाना चाहता है। बड़ी नाज़रीन अहम और दिलचस्प वीडियो है और इस अजीब फ़ैसले की वजह से अगले 16 माह की जो चपकलश है, अब ये चपकलश आसम मुनीर बामुकाबला इमरान ख़ान नहीं होगी बल्कि आसम मुनीर बामुकाबला मुल्ला हैबतुल्लाह अखवंदज़ादा होगी। ये है आज की वीडियो का अहम मौजू। इस हवाले से नाज़रीन 2025 के जो आने वाले 9 माह हैं वो बहुत नाजुक होंगे, लेकिन 2026 जो है वो इससे भी ज़्यादा खौफनाक और खून रेज़ साल हो सकता है, ऐसा कहना है ज़राए का। क्योंकि अमेरिका और चीन के दरमियान जो नई आलमी प्रॉक्सी वार शुरू होने जा रही है इसका जो एक बड़ा मैदान जंग है वो पाक अफ़गान बॉर्डर एरियाज़ और ख़ास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान बनने जा रहे हैं। ये वो जंग है नाज़रीन जिसमें हिस्सा लेने के हवाले से इमरान ख़ान ने एब्सोल्यूटली नॉट कहा था। ये कोई फौरी वजह से जंग नहीं हो रही, ये एक स्ट्रेटजिक हिकमत अमली है अमरीकी डीप स्टेट की, अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट की, कि उसने पहले किस तरह कई अशरों तक रूस को, सोवियत यूनियन को गर्म पानियों तक पहुंचने से रोके रखा। अब वो उसी हिकमत अमली के तहत इस खित्ते में हालात ख़राब रख कर, यहाँ पर कशीदगी और प्रॉक्सी वार जारी रख कर चीन को बज़रिया सी पैक या बज़रिया अफ़गानिस्तान व ईरान इस बहरे हिंद तक रसाई से रोकना चाहते हैं। ये है असल खेल और इमरान ख़ान ने इस खेल का हिस्सा बनने से इनकार करते हुए एब्सोल्यूटली नॉट कहा था, आपको याद होगा। और इमरान ख़ान के इनकार के बाद नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आसफ जरदारी और जनरल कमर जावेद बाजवा ने एब्सोल्यूटली यस कहकर इमरान ख़ान की हुकूमत का ख़ात्मा करवाया और ड्राइविंग सीट खुद संभाल ली। और इस गेम के अगले मरहले में जनरल कमर जावेद बाजवा को फारिग कर दिया गया और जनरल आसम मुनीर को इस टीम का जो हुकूमती टीम है कप्तान मुकर्रर कर दिया गया। नाज़रीन, इमरान ख़ान और उनके जो फितरी इत्तेहादी हैं जो मुख्तलिफ़ इदारों में मौजूद थे, उन सब ने मिलकर पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान को अमेरिका और चीन की नई प्रॉक्सी वार का मैदान जंग बनने से बचाने के लिए सियासी जद्दोजहद का फ़ैसला किया और 8 फरवरी को कौम ने उनके हक़ में फ़ैसला भी दे दिया। लेकिन इस्टेब्लिशमेंट की ताकत के ज़रिए फिर इस फ़ैसले को वीटो कर दिया गया
اور پھر اس سے بھی آگے بڑھ کر 9 مئی اور 26 نومبر کے جو واقعات ہیں ان کے ذریعے عمران خان کو اور پی ٹی آئی کو اور ان کے جو الائی تھے، نیچرل الائی فطری اتحادی جو مختلف اداروں میں موجود تھے، ان سب کو یہ پیغام دے دیا گیا کہ اگر آپ نے ہمیں پرسکون ہو کر یہ پراکسی وار نہ لڑنے دی جو امریکہ اور چین کے درمیان اب اس خطے میں جاری ہے، اور اس میں ہم اپنے انداز میں اس جنگ کو لڑنا چاہتے ہیں، اگر آپ نے ہمیں اس میں سمجھ لیں کہ ہماری توجہ بار بار خراب کی اور ہمیں اس کے لیے جو ہمیں ضرورت ہے ماحول تیار کرنے کی وہ تیار نہ کرنے دیا، تو پھر اس پراکسی وار سے پہلے ہم آپ سے لڑیں گے اور آپ کے ساتھ ہم وہ سلوک کریں گے جو پھر کسی زمانے میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ جنرل ضیاء الحق نے کیا تھا۔ جب یہ اب ایک سچویشن واضح نظر آ گئی ہے تو یہ ساری ہٹ دھرمی دیکھ کر عمران خان نے بھی اب اپنی حکمت عملی تبدیل کر لی ہے، ایسا کہنا ہے اڈیالہ جیل کے انتہائی قریبی ذرائع کا، اور انہوں نے یہ حکمت عملی تبدیل کر کے حکومت و اسٹیبلشمنٹ کو یہ موقع دینے کا فیصلہ کر لیا ہے کہ چلیں بھی ٹھیک ہے، آپ پاکستان کو ایک نئی پراکسی وار کا حصہ بنانے کا اپنا شوق پورا کر لیں، ہم انتظار کر لیتے ہیں۔ اگر آپ سے انتظار نہیں ہو رہا کہ آپ ہماری پرامن جدوجہد والے سٹائل کے نتائج کا انتظار کریں تو ہم آپ کا انتظار کر لیتے ہیں۔ جب آپ کو اپنی حکمت عملی کے غلط ہونے کا احساس ہو جائے تو پھر دوبارہ بیٹھ کر بات کر لیں گے۔ اب یہ ہے تازہ ترین ڈیولپمنٹ جو اڈیالہ جیل مذاکرات میں جو مڈ نائٹ مذاکرات جاری رہے کئی روز تک، اس میں سامنے آئی ہے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ اسی لیے ناظرین ہم نے یہ کہا ہے کہ عمران خان اب جاری سیاسی میچ میں T20 یا ون ڈے والی حکمت عملی نہیں بلکہ ٹیسٹ میچ والی حکمت عملی اپنائے گا، اور عید کے بعد شروع ہونے والی جو پہلی اننگز میں وہ ایک طویل اپوزیشن والی اننگز کھیلے گا۔ اب وہ T20 والے سٹائل میں یعنی ایک جارحانہ احتجاج اب نہیں کیا جائے گا، اب ایک لمبے عرصے کا مستقل ہلکا پھلکا احتجاج کا سلسلہ شروع کیا جائے گا، اور اسی حوالے سے گرینڈ اپوزیشن الائنس تشکیل دے دیا گیا ہے۔ ناظرین اب جب امریکہ چین پراکسی وار کا بھوت عالمی طاقتوں کے سر سے اتر جائے گا، اب اس کام میں 16 ماہ لگتے ہیں، 18 ماہ لگتے ہیں یا چند سال لگ جاتے ہیں، تو پھر اس کے بعد خان طویل عرصے کے لیے حکومت سنبھالنے والی اپنی پھر اگلی اننگز شروع کرے گا، کیونکہ پھر یہ جو فارمولہ ہے کہ ہم نے لڑ کر ہی ہر مسئلے کو حل کرنا ہے، جب یہ بھوت اتر جائے گا تو پھر عمران خان کے سوا کوئی آپشن باقی نہیں بچے گا ہماری اسٹیبلشمنٹ کے پاس بھی اور عالمی طاقتوں کے پاس بھی، کہ پھر امن کو راستہ دیا جائے، اور وہ امن کا پرچم تو عمران خان کے ہاتھ میں ہے۔ ناظرین پہلی اننگز والے عرصے کے دوران اب اصل مارکہ آپ دیکھیں گے کہ جنرل عاصم منیر بمقابلہ ملا ہیبت اللہ اخون زادہ کے درمیان شروع ہوگا، جس کے نتیجے میں خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے جو حالات ہیں وہ مزید خراب ہوں گے، اور چند ماہ یا 1-2 سال بعد پاکستان اور افغانستان کے درمیان براہ راست خوفناک جنگ کا سلسلہ بھی شروع ہو سکتا ہے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا جو اس سارے معاملے پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں۔ ناظرین اس حوالے سے دونوں طرف کیا تیاریاں کی جا رہی ہیں، آج کی ویڈیو میں یہ چونکا دینے والی تفصیلات بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ نئی حکمت عملی کے تحت عمران خان نے موجودہ سیٹ اپ کے خاتمے کے لیے زوردار فوری تحریک کتنے عرصے کے لیے مؤخر کرنے کی پلاننگ کی ہے، اور ہلکی پھلکی احتجاجی تحریک کیوں جاری رکھی جائے گی، یہ تمام تفصیلات بھی آج کی اسی ایکسکلوسیو ویڈیو میں شامل ہیں۔ ناظرین اس نئی صورتحال میں اگلے 16 سے 18 ماہ کے لیے یہ جو نئی صورتحال ہے یہ اگلے 16 سے 18 ماہ کے لیے ملک پر جو مسلط ہو گئی ہے شریف حکومت، وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت، وہ کیا کرے گی، اور پاکستان میں وہی سمجھ لیں کہ مزید اب پکی ہو جائے گی، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ اور
मुल्क में जो सिस्टम की फौरी तब्दीली है उसका अब इम्कान नहीं रह गया और इमरान खान ने आर्जी पसपाई इख्तियार कर ली है। बड़ी ख़बर नाज़रीन, सबसे पहले ख़बर देने का एज़ाज़ एक बार फिर आपके इस चैनल को हासिल हुआ है कि जो शहबाज शरीफ की हुकूमत है, मौजूदा सरकार, वो इस नई सूरत हाल में तकरीबन 1.5-2 साल के लिए एक मुल्क पर मुसल्लत होने जा रही है और इसकी तब्दीली के फौरी इम्कानात अब ना होने के बराबर रह गए हैं। ये बड़ी ख़बर हम सबसे पहले आपको दे रहे हैं। और अब चलते हैं आगे के मुल्ला हैबतुल्लाह अख़वंज़ादा ये जंग लड़ने पर क्यों बज़िद है और जनरल आसिम मुनीर भी इस तनाज़े को जंग के ज़रिए ही तय करने का तहैया क्यों किए हुए हैं। आज की इस वीडियो में नाज़रीन हम इन सवालात का जवाब तलाश करने की कोशिश भी करेंगे और साथ ही उन ख़तरात का जायज़ा भी लेंगे कि जनरल आसिम मुनीर बमुकाबला मुल्ला हैबतुल्लाह अख़वंज़ादा इस बड़े टकराव से पाकिस्तान और अफ़ग़ानिस्तान के अंदर किस बड़े पैमाने पर जानी व माली नुकसान होगा और दोनों अतराफ़ की जो हुकूमती व अस्करी क़यादत है उनको ज़ाती तौर पर भी जानलेवा हमलों का सामना क्यों करना पड़ेगा। नाज़रीन, इस इंतहाई चौंका देने वाली तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों से कहना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है, इसलिए आप हमारे 1 लाख सब्सक्राइबर्स के अगले हदफ के हसूल में हमारा साथ दें और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो फौरी तौर पर इसे सब्सक्राइब करके घंटी का निशान दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली ऐसी ही एक्सक्लूसिव और रिसर्च बेस्ड वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें और बाकायदगी से मिलती रहें और किसी अहम वीडियो का नोटिफिकेशन आपकी नज़रों में आने से रह ना जाए। नाज़रीन, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे आप अपने व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुपों में शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में अपने तासुरात से भी ज़रूर नवाजें कि जो मुल्की सियासत में एक बहुत बड़ी धमाका खेज़ नई तब्दीली आ गई है उस पर आपकी क्या राय है। नाज़रीन, आपको याद होगा कि लाहौर की बुज़ुर्ग रूहानी शख्सियतों हाजी मिर्ज़ा हसन बेग और हज़रत बाबा जी दाता दरबार वालों ने और चोलिस्तान के जो बुज़ुर्ग आस्ट्रोलॉजर हैं सूफ़ी अब्दुल मजीद सलीमी, उन्होंने माजी में पाकिस्तान की सरकर्दा सियासी व अस्करी शख्सियात की जानों को लाहक ऐसे ही ख़तरात की निशानदही की थी जिनका साबिक़ सदर परवेज़ मुशर्रफ और साबिक़ वज़ीर आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद को सामना करना पड़ा था। हमने वो पेशगोइयाँ अपनी वीडियोज़ में शेयर तो कर दी थी, लेकिन समझ हमें भी नहीं आ रही थी कि खुदा न खास्ता ऐसी जानलेवा कार्रवाइयों का सामना इन्हें क्यों होगा। लेकिन अब जब पाकिस्तान और अफ़ग़ानिस्तान में वैसा ही मैदान जंग एक बार फिर सजने जा रहा है जिस तरह का मैदान जंग परवेज़ मुशर्रफ के दौर में और बाद-ए-ज़ां पीपल्स पार्टी और नून लीग के दौर में गर्म रहा हमारे ख़ित्ते में और उसकी वजह से पाकिस्तान में खौफनाक दहशतगर्दी की लहर आई। परवेज़ मुशर्रफ पर कई खौफनाक कातिलाना हमले हुए और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पर ऐसे खौफनाक दहशतगर्दी हमलों का निशाना बनी। इसके और फिर आखिर तो वो शहीद भी हो गई एक ऐसे ही हमले में। तो 9/11 के बाद शुरू होने वाली पाक अफ़गान प्रॉक्सी वार में अफ़ग़ानिस्तान पर तालिबान की हुकूमत बाकी नहीं रही थी, आपको याद होगा। और इस वजह से फिर आपको याद होगा कि उन्हें कोई ज़ोरदार आलमी सपोर्ट भी हासिल नहीं रही थी। इसलिए वो जो जंग है वो बहुत खौफनाक होने के बावजूद एक हद से ज़्यादा खौफनाक पाकिस्तान के लिए साबित नहीं हुई थी। लेकिन इस बार कुछ नया होने जा रहा है। वो नया क्या है वो आज हम आपको बताएंगे कि इस नए की वजह से ये जंग कुछ ज़्यादा ही तेज़ होगी। तो फिर अमेरिका में सदर ट्रंप की हुकूमत है जो अफ़ग़ानिस्तान से तालिबान हुकूमत के ख़ात्मे के लिए वैसी फ़ौजी कार्रवाई का इरादा नहीं रखती जैसी 9/11 के बाद की गई थी। तो इसलिए ये जो अब फेज़ आएगा जंग का, तो क्योंकि 9/11 के बाद जो परवेज़ मुशर्रफ वाला ज़माना था वहाँ तालिबान हुकूमत ख़त्म हो गई थी और उन्होंने गोरीला वार के तौर पर अमेरिका का भी मुकाबला किया और साथ पाकिस्तान पर भी हमले किए गए।
لیکن اس بار ایسا نہیں ہوگا اور جو 9/11 کے بعد ہوا تھا، بلکہ اس بار یہ جنگ یوں ہوگی کہ افغانستان میں طالبان کی حکومت قائم ہوگی اور اس کے ساتھ ہماری پراکسی وار شروع ہو جائے گی، یعنی طالبان کو ایک اپنی حکومت کا اپنے پورے ڈھانچے کی سپورٹ حاصل ہوگی، اس لیے وہ زیادہ خوفناک ثابت ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور کون کون سے خوفناک پہلو ہیں وہ بھی آج ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے، کیونکہ اس جنگ میں جو عملاً پاکستان اور افغانستان کے درمیان ہو رہی ہوگی، پیچھے کچھ اور طاقتیں لڑ رہی ہوں گی۔ پیچھے کون کون سی طاقتیں ہوں گی؟ پاکستان کو امریکہ اور برطانیہ کی بھرپور سپورٹ حاصل ہوگی، جبکہ چین جو ہے وہ اس بار افغان طالبان کی پشت پر اسی طرح خاموشی کے ساتھ کھڑا ہوگا جس خاموشی سے اس نے یوکرین جنگ میں روس کو سپورٹ کیا ہے۔ ناظرین، جس طرح پاکستان میں مختلف سیاسی و عسکری شخصیات کا اس جنگ کے حوالے سے الگ الگ موقف ہے، بالکل ایسا ہی اختلاف رائے خود افغانستان کے اندر بھی موجود ہے۔ افغان طالبان حکومت میں شامل حقانی نیٹ ورک اس جنگ سے ہر صورت میں بچنا چاہتا ہے اور معاملات کو بات چیت کے ذریعے طے کرنا چاہتا ہے، لیکن طالبان امیر ملا ہیبت اللہ اخونزادہ کی قیادت میں قائم زیادہ طاقتور دھڑا اور اس کی پروردہ تنظیم TTP اس جنگ کو ہر صورت میں لڑنا چاہتے ہیں۔ کم و بیش یہی صورتحال پاکستان میں ہے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان، تحفظ آئین موومنٹ کے سربراہ محمود خان اچکزئی، JUI فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان، JUI شیرانی کے سربراہ مولانا محمد خان شیرانی اور JUI سین سمیع الحق کے شہید رہنما مولانا حامد الحق اس جنگ کو ہر صورت میں ٹالنا چاہتے تھے، لیکن وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوئے اور یوں کہہ لیں کہ اس گروپ کو شکست ہو گئی ہے، ایک عارضی شکست اس تنازع میں۔ جبکہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر، وزیر اعظم شہباز شریف، صدر آصف علی زرداری اور سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف اس جنگ کو ہر صورت میں لڑنے کا تہیہ کر چکے ہیں، اور عمران خان نے اس تنازع سے عارضی طور پر الگ ہو کر بظاہر پسپائی اختیار کرنے کا فیصلہ بھی اسی لیے کیا ہے کہ اگر وہ یہ عارضی پسپائی اختیار نہیں کرتے تو جس طرح ہاتھیوں کی لڑائی میں مینڈک ان کے پاؤں تلے کچلے جاتے ہیں، اسی طرح یہ جو اس جنگ کے بھرپور آغاز کے پہلے مرحلے میں ہی اگر PTI مزاحمت کرتی رہتی ہے کہ ہم یہ جنگ نہیں ہونے دیں گے تو پہلے پھر PTI کو کچلنے کا فیصلہ ہو سکتا ہے، اور خان نے اب یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ اپنے کارکنوں کو امریکہ اور چین کے درمیان جاری اس بڑے عالمی تنازع کی آگ کا ایندھن نہیں بننے دیں گے، اس لیے وہ اب اپنی احتجاجی تحریک میں وہ شدت نہیں لائیں گے جو پچھلے 2-3 سالوں میں آپ نے دیکھی ہے، اور اس کا جو فارمیٹ ہے وہ تبدیل کر دیا جائے گا۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں کہ ملا ہیبت اللہ اخونزادہ اور ان کا گروپ یہ جنگ لڑنے پر کیوں بضد ہے، اور جنرل عاصم منیر اور ان کا گروپ بھی اس تنازع کو جنگ کے ذریعے ہی طے کرنے پر کیوں مصر ہے، اور ان دونوں فریقوں کی کون کون سی ایسی طاقتیں ہیں، کون کون سی ایسی صلاحیتیں ہیں کہ جس کی وجہ سے انہیں پراکسی وار اور براہ راست جنگ کے دوران کے دونوں مراحل میں عسکری برتری حاصل ہوگی، اور دونوں اپنی اپنی جگہ یہ سمجھتے ہیں کہ حتمی کامیابی ان کے قدم چومے گی۔ ناظرین، پاکستان کی موجودہ حکومت و اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو عسکری و معاشی دونوں حوالوں سے افغانستان پر برتری حاصل ہے۔ افغانستان کی معیشت اور تجارت کا سب سے زیادہ انحصار پاکستان پر ہے، اس لیے وہ پاکستان کے ساتھ ایک لمبی جنگ لڑنے کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ دوسری برتری ناظرین فضائیہ اور میزائل پاور اور ڈرون طیاروں کے حوالے سے پاکستان کو حاصل ہے۔ ہمارے حکمران سمجھتے ہیں کہ فضائی حملوں، ڈرون حملوں اور میزائل حملوں کے ذریعے وہ افغان طالبان اور TTP کو چند ماہ کے اندر ہی نیوٹرلائز کر سکتے ہیں، اور جب افغان طالبان اور TTP کا سارا عسکری نیٹ ورک تباہ کر دیا جائے گا
تو ان کے دماغ پر سوار پاکستان سے معاملہ لڑ کر طے کرنے کا جو بھوت ہے سوار وہ اتر جائے گا، اور پھر اس کے بعد جب میز پر بیٹھ کر بات کی جائے گی تو ٹی ٹی پی کو راہ راست پر لانا آسان ہوگا۔ یہ ہے فلسفہ جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ اور موجودہ شہباز حکومت کا ہے۔ اب جانتے ہیں ناظرین کہ پاک افغان بارڈر کے پار کیا سوچ ہے اور انہیں کیا زوم ہے کہ جس کے بل پر وہ پاکستانی فوج و حکومت کے ساتھ ٹکرانے پر تلے ہوئے ہیں۔ ناظرین، ملا ہیبت اللہ اخونزادہ کی سربراہی میں افغان طالبان کا جو طاقتور دھڑا ہے وہ ہو یا ٹی ٹی پی ہو، دونوں کا خیال یہ ہے کہ سوویت یونین کے خلاف گوریلا وار ہو یا امریکہ کے خلاف گوریلا وار، فضائی برتری، ڈرون حملے اور میزائل حملے کے آپشنز اس وقت بھی استعمال کیے گئے تھے، لیکن انہوں نے بے پناہ جانی و مالی قیمت ادا کرنے کے باوجود امریکہ اور سوویت یونین کے سامنے ہتھیار نہیں ڈالے تھے، تو پھر اس بار پاکستان کے سامنے وہ ہتھیار کیوں ڈالیں گے؟ دوسرا بڑا زوم ناظرین افغان حکومت کو یہ ہے کہ پاکستان کو افغانستان کے اندر سے کوئی سپورٹ حاصل نہیں، اور نہ ہی افغانستان میں کوئی ایسا نسلی و لسانی گروہ ہے کہ جو اس جنگ میں پاکستان کو سپورٹ کرے گا۔ اس کے برعکس پاکستان میں سرگرم ٹی ٹی پی اور بلوچستان کی دہشت گرد تنظیموں کو اس جنگ میں ملا ہیبت اللہ اخونزادہ اپنا جنگی اتحادی بنا کر پاکستان کو سخت مشکل میں ڈال سکتا ہے۔ ملا ہیبت اللہ اخونزادہ کو یہ بھی یقین ہے ناظرین کہ اگر یہ جنگ واقعی شروع ہو گئی تو بھارت بھی خفیہ طور پر ان کی سپورٹ شروع کر دے گا۔ پوری دنیا کی جو دو بڑی معیشتیں ہیں یعنی چین اور بھارت، جب افغان طالبان کی پشت پر ہوں گی تو وہ یہ جنگ جو ہے وہ لمبے عرصے تک جاری رکھ سکیں گے، اور براستہ ایران اور براستہ چین اور سینٹرل ایشیا وہ اپنی تجارت بھی متبادل جو ذرائع ہیں ان سے وہ کرتے رہیں گے۔ ناظرین، ملا ہیبت اللہ اخونزادہ کو یہ بھی زوم ہے کہ پاکستان کے پشتون اور بلوچ عوام اس جنگ سے جب سب سے زیادہ متاثر ہوں گے تو حکومت سے نفرت کی لہر پیدا ہوگی اس خطے میں جو دریائے سندھ کے مغرب کی طرف کا پاکستان ہے، اور جب اس نفرت کی جنگ کو وہ اپنا اس نفرت کی لہر کو، اس جنگ کا پاسا وہ اپنے ہٹ میں پلٹنے کے لیے استعمال کر سکیں گے۔ ناظرین، پاکستان کے فضائی حملوں، ڈرون حملوں اور میزائل حملوں کا بدلہ وہ پاکستان کی ٹاپ کی سیاسی و عسکری شخصیات اور ہماری اہم تنصیبات اور چھاؤنیوں پر خود کش دہشت گرد حملوں، کار بم دھماکوں اور ٹرک بم دھماکوں کے ذریعے لیں گے۔ یہ وہ ٹیکنیک ہے ناظرین جو افغان مجاہدین، افغان طالبان اور ٹی ٹی پی سوویت یونین، امریکہ اور مشرف حکومت کے خلاف بڑی کامیابی سے استعمال کر چکے ہیں۔ تو یہ ناظرین بہت خوفناک صورتحال تھی، اس لیے ہم نے آپ کو اس سے آگاہ کرنا مناسب سمجھا کہ معاملات اب کس رخ پر چل پڑے ہیں۔ اس حوالے سے جو مزید اپڈیٹس ہوں گی وہ لے کر ہم جلد حاضر خدمت ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔